شام کو میں آتا یہاں ہم لوگ وہاں اجمیر میں گھوم کرتا ہے اپنا کلب اسٹارٹ کیا ہوا ہے کلب سیشن میں بھائی صاحب سے کچھ سوال کروں گا بھائی صاحب کیا آپ کے کلب میں سے کوئی ایسے یہاں ملتا ہے پاکستان اسپورٹ میں یہ آئیڈیا ہے پاکستان اسپورٹ میں تو نہیں ہے لیکن یہ کہ کمپٹیشن کھیلے ہیں ہمارے یہاں مدین کے کراچی کے اس کراچی کھیلے ہیں کے پیچھے ہیں میرا بڑا بھائی ہے شہباز یہ تصویر ہے کراچی 2013 میں ہاں یہ ان کی ٹرافی ہے پیچھے والی اور یہ مطلب بھائی کے شاگرد تھے مسٹر ایسٹ کراچی 2016 ان کو ریڈی کیا تھا کافی لڑکے ہیں جو ٹرین ہوئے کرتے بھی ہیں چلے گئے ہمارے پاس ابھی اسٹارٹنگ کا وقت ہے کہ 12 بجے کیا کسی گورنمنٹ کے کوئی سپورٹ نہیں ہے ان کو مطلب یہ کہ لڑکے ہمارے پاس ٹریننگ کے لیے آتے ہیں جو تیاری کے لیے آتے ہیں تیاری کرواتے ہیں جو خرچہ ہوتا ہے کچھ الگ کرتے ہیں اپنے پاس لے لیتے ہیں یہ ہوتا ہے اچھا میں آپ لوگوں سے گزارش کروں گا جو اس وقت عمران خان صاحب ہمارے وزیر اعظم اور جو ان کے پاکستان میں کام کریں صحت کے حوالے سے میں بھائیوں کی میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ ان کو ہیلپ کر رہے ہیں میں ایک ایکٹیوسٹ ہوں سوشل ایکٹیوسٹ اور اس کا میرا تعلق ہے میں یہاں اچانک میں دورے پہ آئے میرا والد صاحب مریض ہے شوگر کے میں اس کو علاج آغا خان میں کر رہا ہوں اور یہ بھائی کے میں پاس ہے مجھے بہت خوشی ہوئی نوجوانوں کو دیکھ کر جو اپنی صحت بناتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ ان کو سپورٹ کرو گے بھائی ملی 15 کی میں اسٹاف ہوں شاندار چاول والا ہے بریانی والا کسی سے بھی شکریہ آپ کلب میں آ سکتے ہیں 5 منٹ کا ٹائم ہے کلب رجسٹریشن بھی ہے شکریہ تھینک یو ویری مچ